डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे नेचुरल रिसोर्स। आज हम इसमें पढ़ेंगे द ब्रेथ ऑफ लाइफ, एयर। द ब्रेथ ऑफ लाइफ किसको कहते हैं? एयर हम पढ़ेंगे। जो मेन टॉपिक हमारा आज है दैट इज़ एयर। हम पढ़ेंगे आज एयर। आपको मालूम है जो ज़िंदगी अगर पॉसिबल है हमारी अर्थ पर, अगर ज़िंदगी मुमकिन है तो किसकी वजह से? वो एयर की वजह से मुमकिन है। इंसान एयर के बगैर 5 मिनट तक भी ज़िंदा नहीं रह सकता। या हम कहेंगे अगर ज़्यादा छोटा बच्चा हो या लिविंग आर्गन छोटा हो तो 1 मिनट भी ज़िंदा नहीं रह सकते। ग़िज़ा के बगैर हम 5 या 10 दिन ज़िंदा रह सकते हैं। पानी के बगैर भी हम 1 या 4 दिन ज़िंदा रह सकते हैं। मगर हम इन मिनट्स, अगर हम कहेंगे टाइम मिनट्स में, हम 5 या 6 मिनट या 10 मिनट के बगैर, हम एयर के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते हैं। जो एयर जो है ये मिक्सचर ऑफ वेरियस गैसेस है। हमारी अर्थ पर जो एयर है इट्स अ मिक्सचर ऑफ कंपोस्ट, ये मिक्सचर ऑफ वेरियस गैसेस। इसमें बहुत से गैसेस पाए जाते हैं। इसमें सबसे जो ज़्यादा है दैट इज़ द नाइट्रोजन गैस, सबसे ज़्यादा पाया जाता है। 78% है। ऑक्सीजन है 20%, कार्बन डाइऑक्साइड है 0.03%। बाकी गैस आर्गन या ट्रेस ऑफ कंपोनेंट्स कुछ है, हाइड्रोजन है, हीलियम है, नियॉन है, जीनॉन, क्रिप्टॉन, रेडॉन, मीथेन, अमोनिया गैसेस, कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन गैस, वो कुछ 1% ट्रेस, वो कुछ गैस है वो 1% पाए। सबसे ज़्यादा किसकी परसेंटेज ज़्यादा है? नाइट्रोजन, इसके बाद ऑक्सीजन की परसेंट। जो ये कंपोजिशन है, even the composition of air is the result of life on the planet of earth। मैं आपको समझाऊँ कैसे। अगर हम देखेंगे दूसरे प्लेनेट वीनस एंड मार्स, वहाँ पर सबसे ज़्यादा परसेंटेज कार्बन डाइऑक्साइड की। कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म द मेजर कंपोनेंट अप टू 95% टू 97%। वहाँ पर लाइफ पॉसिबल नहीं है। और जो ये एयर है, ये दो इम्पॉर्टेंट बायोलॉजिकल प्रोसेस होते हैं इसकी वजह से, एयर की वजह, चाहे कार्बन डाइऑक्साइड है चाहे ऑक्सीजन, इसमें इसके वजह से रेस्पिरेशन होती है, इम्पॉर्टेंट प्रोसेस, और फोटोसिंथेसिस होती है। अगर हम देखेंगे अगर एयर नहीं होता तो फिर यहाँ पर नो प्लेनेट, नो एनिमल, हम कहेंगे लाइफ जो है ये एग्जिस्ट नहीं होती है। एयर की वजह से, अगर एयर नहीं होता तो फिर विंड्स नहीं होते, क्लाउड फॉर्मेशन, रेन फॉर्मेशन या सोलर रेडिएशन से हम बच नहीं सकते हैं। ये इससे क्या होता है, टेम्परेचर भी मेंटेन होता है हमारी अर्थ पे। जो एनवलप ऑफ एयर दैट सराउंड्स आवर atmosphere is earth that surrounds our earth is called atmosphere। envelope of air that surrounds our planet earth is called atmosphere। उसे कहते हैं एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर की कुछ 4 लेयर्स है, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर एंड थर्मोस्फेयर। ट्रोपोस्फेयर में कन्वेक्शन करंट जो पैदा होते हैं, क्लाउड फॉर्मेशन, लाइटनिंग, थंडरिंग, जो सब कुछ कहाँ पर होता है? ट्रोपोस्फेयर में होता है। और इसमें दूसरा जो लेयर है स्ट्रेटोस्फेयर, वहाँ पर ओजोन लेयर है वो हमें बचाता है, अल्ट्रावायलेट रे से बचाता है हमें। और जो फंक्शंस ऑफ एटमॉस्फेयर और एयर, हम कहेंगे एयर की फंक्शन, ये रिजर्व रहता है। वेरियस गैसेस जो एलिमेंट्स है इसमें रिजर्व रहते हैं, बहुत से गैसेस रिजर्व रहते हैं। हाँ, अगर हम ऑक्सीजन जो कॉन्स्टेंट, जो ऑक्सीजन प्रेजेंट जिसकी वजह से ज़िंदगी सर्वाइव कर पाती है यहाँ पर, अगर यूकैरियोटिक एनिमल्स भी लेंगे या प्रोकैरियोटिक एनिमल्स, यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर में सब कुछ, और जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत है वो कहाँ से लेते हैं? ये ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर से। और जो सेल रेस्पिरेशन होते हैं, ब्रेक डाउन ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स एंड एनर्जी हमें हासिल होती है, वो किसकी वजह से होती है? इस एयर की वजह से होती है। अब हम देखेंगे जो एयर है ये बहुत ही ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट है। कंबशन जो होती है, बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, वुड, कोल था, ये किसकी वजह से? इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन की वजह से हो जाती है। और फोटोसिंथेसिस भी होती है, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर इन द प्रेजेंस सनलाइट बन जाता है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन। ये सब कुछ कहाँ किसकी वजह से होता है? इस एटमॉस्फेयर है एयर की वजह से। और क्लाइमेट इवेंट्स जो होते हैं, विंड्स, क्लाउड फॉर्मेशन, लाइटनिंग, सब कुछ इसकी वजह से, थंडरिंग, प्रेसिपिटेशन, रेन, स्नो, एटसेट्रा, ये एयर की वजह से होता है। अब हम देखेंगे जो रोल ऑफ एटमॉस्फेयर इन क्लाइमेटिक कंट्रोल, कैसे ये कंट्रोल करता है। आपको मालूम है डियर स्टूडेंट, जब दिन में सूरज की गर्मी की वजह से हमारी जो अर्थ है ये हीट अप हो जाती है, और डे टेम्परेचर आप देखोगे और नाइट टेम्परेचर में बहुत ही फ़र्क होता है। नाइट में ये कूल्ड हो जाता है, कम टेम्परेचर होता है, डाउन हो जाता है, और डे में ज़्यादा टेम्परेचर होता है। ये एटमॉस्फेयर आप देखो कि ये कैसे हमें बचाता है, कैसे कंट्रोल करता है हमारे टेम्परेचर ऑफ अर्थ। कैसे रात के वक्त ये ज़्यादा एक्सेसिव कूलिंग नहीं करने देता है, ड्यूरिंग डे टाइम ये प्रिवेंट करता है एक्सेसिव कूलिंग ड्यूरिंग द नाइट टाइम।
جو یہ ایٹماسفیئر یہ ہمیں بچاتا ہے ایکسیسو کولنگ کی وجہ سے. اگر آپ دیکھو گے سردیوں میں آپ نے اب کبھی دیکھا ہوگا کشمیر میں خاص کر جب نومبر جسے ہم چلائی کلان کا سیزن کہتے ہیں, جب جس وقت نائٹ ٹائم پر تارے ہوتے ہیں اس وقت زیادہ کورا لگ جاتا ہے. جب بادل ہوتے اس وقت کم یہ کورا وغیرہ نہیں لگتا, کیونکہ جو یہ کلاؤڈس ہوتے ہیں یہ ہیٹ کو زیادہ ایٹماسفیئر جو باہر زیادہ نہیں جانے دیتے, یہ اس کو ایک لیئر بناتے ہیں, پروٹیکٹیو بلینکٹ بناتا ہے, زیادہ ہیٹ ریڈیشنز لاس نہیں ہوتے ہیں. اس کی وجہ سے ہماری جو ارتھ ہے یہ زیادہ ایکسیسو کولنگ نہیں ہوتی. ہم سمجھائیں گے جو ارتھ ہے یہ مون جو ہے یہ ایکول ڈسٹینس ہے, مون اور جو ارتھ ہے ایکول ڈسٹینس ہے. اگر آپ دیکھیں مون ہیز نو ایٹماسفیئر, جو آپ دیکھیں گے مون جب ایٹماسفیئر اینڈ ٹیمپریچر دیکھیں گے آپ آن دا سرفیس آف دا مون رینجز کتنا فرق ہے. دیکھو یہاں پر 190 ڈگری ٹو 110 ڈگری تک فرق ہے وہاں پر. جہاں پر ارتھ جو مون ہے وہاں پر اتنا ٹیمپریچر ڈاؤن چلا جاتا ہے 190 ڈگری سے لے کے, اور دن میں 110 ڈگری, رات کے وقت -500 بہت ہی کم چلا. اب ہم دیکھیں اس ٹیمپریچر میں لائف پاسبل ہو سکتی نہیں ہو سکتی ہے. اور یہاں پر اوزون لیئر بھی ہے جس کی وجہ سے ہم الٹرا وائلٹ ریڈیشن سے بچتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, موومنٹ آف ایئر کی وجہ سے ونڈز بھی پیدا ہوتے ہیں, ونڈز بھی پروڈیوس ہوتے ہیں. دیکھیں گے ہم کیسے ہوتے ہیں. جو کنویکشن کرنٹس پیدا ہوتے ہیں جب ڈیورنگ ڈے ٹائم, جب ایئر جو ہاٹ ایئر جو ہوتا ہے جب ہیٹ اپ ہوتا ہے یہ رائز اپورڈس کی طرف جاتا ہے, اپورڈ کی طرف آسمان کی طرف چلا جاتا ہے. وہاں پر یہ لو ایئر پریشر کریٹ کرتا ہے, اور جو ہائی پریشر will move towards this region of low pressure producing breeze, وہاں پر ایئر کا جو موومنٹ اسٹارٹ ہو, یہ جب یہ گرم ہو جاتا ہے وہاں پہ یہ چلا جاتا ہے اوپر, وہاں پر ٹھنڈی ہوا آ جائے جس کی وجہ سے ایک کنویکشن کرنٹ پیدا ہوتی ہے, ایک ونڈ ہم کہیں گے بریز اور ونڈ پیدا ہوتی ہے. اگر آپ دیکھیں جو کوسٹل ایریاز ہوتے ہیں وہاں پر ارتھ جو ہوتا ہے یہ جلدی ہیٹ اپ ہوتا ہے. یہ یہاں ہیٹ جو ونڈ ہوتی ہے ارتھ سے یہ چلی جاتی ہے ٹھنڈی ایریا کی طرح, سمندری وہاں سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے, وہاں پر ایک ٹیمپریچر ڈفرینس رہ جاتا ہے, اور جس کی وجہ سے یہ کیا بن جاتا ہے بریز اور ونڈ پیدا ہوتے ہیں. اور جو ارتھ کی وجہ یہ ایٹماسفیئر کی وجہ سے رین فارمیشن بھی ہوتی ہے. جب ڈیورنگ ڈے ٹائم آپ کو معلوم ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ, ڈیورنگ ڈے ٹائم جب واٹر باڈیز جو ہوتی ہے یہ ہیٹ اپ ہوتی ہے وتھ سولر ریڈیشن ڈیورنگ دا ڈے ٹائم, جو واٹر باڈیز ہوتی ہے. اور جب یہ واٹر باڈیز ہیٹ اپ ہوتی ہے جو ایئر جو ہوتی ہے یہ چلا جاتا ہے اوپر, سم واٹر ویپرز بھی اس کے ساتھ چلے جاتے ہیں انٹو دا ایٹماسفیئر بیکاز آف ویریس بایولوجیکل پروسیس سچ ایز ٹرانسپائریشن کی وجہ سے یا ریسپریشن کی وجہ سے. جب یہ اوپر چلے جاتے ہیں, واٹر ویپرز اوپر چلے اٹ ایکسپینڈ ہو جاتے ہیں اور یہ کول ہو جاتے ہیں, ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. دس کولنگ کاز دا واٹر ویپر ان دا ایئر ٹو کنڈنس ہو جاتے ہیں اور یہ ٹینی ڈراپلیٹس بن جاتے ہیں. اس کولنگ کی وجہ سے یہ ٹینی ڈراپلیٹس بن جاتے ہیں. جو یہ ٹینی ڈراپلیٹس ہوتے ہیں, جب یہ بہت سارے کلیکشن آف ٹینی ڈراپلیٹس آف واٹر ویپرز اپیئرس ان دا فارم آف کلاؤڈس. ایکچولی جو کلاؤڈس ہوتے ہیں یہ کلیکشن آف ٹینی ڈراپلیٹس آف واٹر ویپرز ہوتے ہیں which appears in the form of جو کلاؤڈس بن جاتے ہیں. جو کلاؤڈس جب ڈراپلیٹس آف واٹر ونس فارمڈ جب یہ بن جاتے تو ان کا سائز بڑا ہو جاتا ہے. یہ پھر یہ کنڈنسیشن کی وجہ سے ان کا سائز بڑا ہو جاتا ہے. جب ان کا سائز بڑھ جاتا ہے تو یہ ہیوی ایز اے رین فال ہوتے ہیں, دے فال ایز اے رین ان دا فارم آف رین. جب اوکیجنلی وین ٹیمپریچر اگر زیادہ ٹیمپریچر کم ہو, نومبر ڈیسمبر جنوری ہو, زیادہ کم ٹیمپریچر ہو, تو یہ پریسپیٹیشن کس صورت میں ہو سکتی ہے, سنو یا ہیل کی اولے کی صورت میں گر سکتے ہیں. اب دیکھیں گے جو اس میں کچھ ایئر آپ نے دیکھا ڈیئر اسٹوڈنٹ, اب ایئر جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے, اس میں کچھ ہیومن ایکٹیویٹیز کی وجہ سے انڈیزریبل چینج ہوتے ہیں ان فزیکل کیمیکل اینڈ بایولوجیکل کیریکٹرسٹکس آف ایئر. اس کو کہتے ہیں ایئر پولوشن جو ہارمفل ہوتا ہے لیونگ آرگنزمس کے لیے. اس کو یہاں کہیں گے انڈیزریبل چینج ان ایئر وچ از ہارمفل فار لیونگ آرگنزم. اس کو کہتے ہیں ایئر پولوشن. یہ کس کی وجہ سے ہوتا ہے, یہ کہتے ہیں ہارمفل مین میڈ کی وجہ سے ہوتا ہے, مین میڈ سورس آف ایئر پولوشن. اس پہ کہتا ہے فوسل برننگ آف فوسل فیولز, کول, نیچرل گیس, پیٹرولیم, آٹو موبائل انڈسٹریز, برننگ آف ووڈ, کیٹل, ڈنگ, کیکس, کول, کیروسین, آئل.
یہ اس کی وجہ سے ہوتا ہے، یا انڈسٹریز کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. اس کی وجہ سے کیا کیا پرابلم، ریسپریٹری پرابلمس ہو سکتی ہے، ایئر پولوشن، سنیزنگ، الرجی، برونکیٹس، استھما، ٹیوبرکلوز، لنگ کینسر ہو سکتا ہے، یا کاربن مونو ڈائی آکسائڈ جو گیس ہوتا ہے فیکٹری سے نکلتا ہے، انڈسٹری سے، یہ پوائزننگ گیس ہے. ایسڈ رین ہو سکتا ہے، ایسڈ جب یہ سلفر ڈائی آکسائڈ فیکٹری سے نکلتا ہے، جب یہ آسمان پر چل، وہاں پر واٹر ویپورس، واٹر ڈراپلیٹس، یہ فال ہوتا ہے ایز اے سلفیورک ایسڈ H2SO4. ایسڈ رین کی وجہ سے جو مانومنٹس ہوتے ہیں، تاج محل ہیں، وہ ان پر اثر پڑ جاتا ہے، جسے کہتے ہیں ماربل کینسر بھی کہتے ہیں، یہ آپ نے 8th میں پڑھا ہے. اور سموک پیدا ہو جاتا ہے، دھند پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ڈرائیونگ وغیرہ یا ایئرپورٹ جو جہاز وغیرہ ان میں بھی پرابلمس آ جاتے ہیں، دکھائی نہیں دیتا ہے. گلوبل وارمنگ ہوتی ہے کہ جب کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ ہوگا تو ٹیمپریچر انکریز ہوگا، ڈپلیشن آف اوزون لیئر ہو سکتا ہے، یا سرٹن کیمیکلز کی وجہ سے جو ہم پیسٹسائڈس استعمال کرتے ہیں اس کی وجہ سے بھی ایئر پولوشن ہوتا ہے. اب ہم پڑھیں گے نیکسٹ چیپٹر واٹر اے وانڈر لکوڈ، یہ ہم نیکسٹ چیپٹر میں بتائیں گے.